آج تو عبادات بھی پیسوں سے ہے، استغفر اللہ، یہ وہ بہت سا منحوس دور ہے۔ آپ اچھے پیسے والے ہیں، آپ کا عمرہ بھی کتنا اچھا ہوگا، فائیو سٹار ہوٹل میں آپ بیٹھیں گے فرنٹ پہ، مدینہ میں جائیں اوبرائے ہوٹل میں بیٹھیں گے فرنٹ میں، لیکن آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، وہ دھکے کھائیں گے پیچھے جا کے، دھکے کھا کھا کے آپ سب وے میں ٹنل میں جا کے دھکے کھا کے آپ عمرہ کریں گے، یہ کیا ہے؟ یہ سارا معاملہ ہے جو میں نے ابھی بتایا، ان ایکویلٹی ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ، انجسٹ ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ۔ دنیا کی آپ ریشو اور اسٹیٹسٹکس نکال لیں، کتنے پرسنٹیج لوگ آج $10 سے کم ہیں، 80% لوگ آج less than $10 per day پہ زندہ رہ رہے ہیں، اور جو 20% ہے وہ سارے دنیا کے امیر ترین لوگ ہیں۔ $1 million ہر تقریباً آپ کے لیے 45% لوگ جو ہیں ان کے پاس موجود ہے، اور باقی ریسٹ آف دا ہول نیشن از جو ہے وہ پور پاور ہے۔ کیوں؟ یہ ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کہاں کو جا رہی ہے؟ یہ چند سلیکٹو ڈکٹیٹرشپ آف دی کیپٹلسٹ کی جیبوں میں جا رہی ہے، امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے، امیر امیر تر کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر پرابلم ہے کہ کنٹرولڈ انٹرنل کیپٹل مینجمنٹ اور کنٹرولڈ ایکسٹرنل کیپٹل مینجمنٹ از لاسٹ۔ اسلام جو ہے وہ کیا کرتا ہے، کیپٹلسٹک سسٹم چلتا رہے لیکن وہ ہوگا کنٹرولڈ، کنٹرولڈ انٹرنل کیپٹل مینجمنٹ ٹو ایکسٹرنل کیپٹل مینجمنٹ۔ کوئی قطن کوئی جو ہے سپریم پاور، کوئی جو ہے ایبسلوٹ پاور کا کہتے ہیں کہ کلیمنٹ نہیں ہوگا، کوئی شخص یہ نہیں کہے گا کہ آئی ہیو گاٹ دی ایبسلوٹ پاور۔ ایبسلوٹ پاور بلونگس ٹو اللہ، سوورینٹی بلونگس ٹو اللہ، وکبرہ تکبیرا۔ یہی تو وجہ ہے کہ اسلام کی جو تکلیف ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ ٹوپی پہن لیتے ہیں یا پانچ نمازیں پڑھاتے ہیں مسجد میں، بھائی یہ بابا تکلیف نہیں ہے، آپ ہمیشہ ہم جولی ہوں گے، دوست ہی رہیں گے ساری عمر۔ جب آپ بات کریں گے، دیکھو اسلام کا ایک پولیٹیکل نظام ہے، اسلام کا ایک سوشل نظام ہے، ایک اکنامیکل نظام ہے، ہم اس کی اب بات کرنے لگے ہیں، دیکھنا ختم، سارا کچھ ڈیسیمیٹ کر دیں گے، آپ کا سارا نظام ڈیسیمیٹ کر دیں گے۔ کیونکہ